नाखास्ता एक दूसरे को अलविदा कहकर जुदा हो गए। ये वही पुल था जहां दोनों ने हमेशा साथ रहने का अहद किया था और पानी में मिट्टी फेंकी थी। इस पुल पर दोनों के रास्ते जुदा हो गए। जू घोड़े वाले बंद छकड़े यानी हार्स वैगन पर जनूब की तरफ अपने गांव शांगियो चली गई और लियांग ने वापस हांगदू के कॉलेज जाने की बजाय अपने वालदैन से मिलने और शादी की इजाज़त लेने के लिए कोईजी यानी शाओशिंग यानी शुमाल की तरफ जाने वाली घोड़ा गाड़ी या हार्स वैगन पकड़ ली। यानी वो जनूब की तरफ चली गई और वो शुमाल की तरफ चला गया। कोईजी पहुंचकर लियांग बहुत सारी गैर अहम मसरूफियात में उलझ गया। कभी कोई बीमार तो कभी वो ख़ुद बीमार, फिर फ़लाँ की शादी तो कभी फ़लाँ तकरीब, तो कभी बाप का किसी दूसरे शहर चले जाना। एक बार उसका बाप अपनी बागबानी कश्ती पर एक बारात लेकर किसी और शहर गया और एक माह बाद वापस आया। गर्ज इसी तरह कई माह गुजर गए और लियांग को शांगियू या हांगदू अपने कॉलेज जाने का मौका न मिला। यानी ना वो जू के गांव जा सका, जू के शहर जा सका शांगियू, और ना अपने कॉलेज हांगदू जा सका। कई माह बाद उसे बिलाखिर माँ बाप से शादी की इजाज़त मिल गई और उसे वापस अपने कॉलेज हांगदू जाने का मौका भी मिल गया। वहाँ जाकर जब उसे प्रिंसिपल साहब ने जू का मंगनी वाला लॉकेट दिया और जू की लड़की होने की हकीकत बताई तो लियांग की खुशी का कोई ठिकाना न रहा। उसने उसी वक्त शांगियो जाने की इजाज़त ली और रवाना हो गया। दूसरी तरफ अपनी लाडली बेटी जू को वापस बुलाने के लिए उसके वालिदैन ने बाप की बीमारी का झूठा बहाना बनाकर उसे ख़त लिखा था। उन्हें उसकी शादी के लिए एक मुनासिब तरीन बर मिल गया था और उन्हें शादी की रसूमात वगैरह करने के लिए, रसूमात पूरी करने के लिए काफ़ी वक्त दरकार था। उसका बाप अपनी लाडली का रिश्ता अपने माली मफादात को मुस्तहकम करने के लिए मा ख़ानदान के नौजवान मा वेनकाई से करना चाहता था। मा ख़ानदान के नौजवान मा वेनकाई से करना चाहता था। ये सुनकर जू की जान ही तो निकल गई। अपनी तबाहाली में आखिर उसने बाप को लियांग के बारे में बता दिया। ये सुनते ही उसका बाप सख्त गुस्से में आ गया और तैश में आकर बोला, तुम्हें ये जुर्रत कैसे हुई कि तुम अपना भर खुद ढूंढने निकल पड़ो। 1800 साल कबल के चीन में ये कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि लड़की माँ बाप की मर्ज़ी के बग़ैर अपने लिए बाप चुन सके, खुद रिश्ता तलाश करे। लिहाजा उन्होंने माँ ख़ानदान से मिलकर जल्द से जल्द शादी की तारीख़ मुकर्रर कर दी। जिस दिन लियांग अपनी शादी का पैगाम लेकर शांगियू पहुंचा, उसी दिन मा वेनकाई और जू की मंगनी की रस्म अदा हो रही थी। वो दुल्हन के रूप में जू को ज़र्क बर्क लिबास में देखकर मबहूत रह गया। उसके हुस्न जमाल और दिलकशी ने लियांग को शशदर कर दिया और उसका दिमाग चकराने लगा। अपनी बदकिस्मती के इंतहा देखकर वो अपना दिल पकड़कर रह गया। रात को देर तक मंगनी की तकरीबात चलती रहीं। जब तकरीब ख़त्म हुई तो जू के कहने पर उसके भाई शिंकांग ने लियांग के क़याम का बेहतरीन बंदोबस्त कर दिया। अपने कमरे में आकर वो तकिए पर सर रख कर सीधा लेट गया। नींद उसकी जलती हुई आँखों से कोसों दूर थी। उसके आंसू दोनों आँखों से बहकर कनपटियों से होते हुए उसके तकिए को भिगो रहे थे। उसके दिमाग में कदीम तरीन चीनी शायर वीन शुआन की नज़्म शब हिजर का दर्द गूंज रही थी, जिसके अल्फाज और मफ़हूम कुछ यूँ थे। हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह, सिर्फ़ एक बार मुलाकात का मौका दे दे। मेरी मंजिल है कहाँ, मेरा ठिकाना है कहाँ, सुबह तक तुझसे बिछड़ कर मुझे जाना है कहाँ। सोचने के लिए एक रात का मौका दे दे, सिर्फ एक बार मुलाकात का मौका दे दे। अपनी आँखों में छुपा रखे हैं जुगनू मैंने,
اپنی پلکوں پر سجا رکھے ہیں آنسو میں نے، میری آنکھوں کو بھی برسات کا موقع دے دے، صرف ایک بار ملاقات کا موقع دے دے۔ آج کی رات میرا درد محبت سن لے، کپ کپاتے ہوئے ہونٹوں کی شکایت سن لے، آج اظہار خیالات کا موقع دے دے، صرف ایک بار ملاقات کا موقع دے دے۔ چھوڑنا تھا تو یہ اقرار کیا ہی کیوں تھا، صرف چھوڑنا تھا تو یہ اقرار کیا ہی کیوں تھا، بے وفا تو نے مجھے پیار کیا ہی کیوں تھا، مجھ کو 2-4 سوالات کا موقع دے دے، صرف ایک بار ملاقات کا موقع دے دے، ہم تیرے شہر میں آئے ہیں مسافر کی طرح، صرف ایک بار ملاقات کا موقع دے دے۔ پھر اس کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کا دم گھٹ رہا ہے اور اس کا آخری وقت آ گیا ہے۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا کہ شاید کہیں کوئی کاغذ اور قلم مل جائے تو وہ مرنے سے پہلے زو کے لیے آخری پیغام ہی لکھ کر چھوڑ جائے۔ لیکن ابھی وہ یہ سوچ ہی رہا تھا کہ رات کے تیسرے پہر اچانک زو اس کے کمرے میں آئی اور اس سے گلے مل کر بے تحاشا اسے چومنے اور رونے لگی۔ اس کے دیر سے آنے پر اپنے دکھ، درد اور مجبوری کا اظہار کیا اور اسے ہمیشہ کے لیے الوداع کہہ کر چلی گئی۔ تاہم جاتے جاتے اس نے وعدہ کیا کہ اگر وہ اس زندگی میں ایک بستر پر نہ سو سکے تو کم از کم ایک قبر میں اکٹھے ضرور سوئیں گے۔ اگلے دن لیانگ اپنی بدقسمتی پر ماتم کناں واپس اپنے کالج چلا گیا اور وہاں اپنی ڈگری مکمل کر کے ماں باپ کے پاس کوئیجی روانہ ہو گیا، جہاں اسے ین شہر، جسے اب ننگ بو کہتے ہیں، مجسٹریٹ کی نوکری مل گئی۔ 1800 سال پہلے وہ شہر ین تھا، اب اس کا نام ننگ بو ہے۔ مجسٹریٹ کی نوکری اسے مل گئی، مگر اسے دل کی بیماری لگ چکی تھی۔ بھوک، پیاس اور نیند اڑ گئی، وہ اکثر بیمار رہنے لگا اور 1 ماہ کے اندر دنیا سے رخصت ہو گیا۔ مرنے سے پہلے اس نے اپنے والدین سے درخواست کی کہ اسے چانگ ٹنگ پل کے مغربی کنارے پر دفن کیا جائے۔ اس کی اس خواہش کی تکمیل کر دی گئی اور اسے اسی پل کے پاس دفن کر دیا گیا جہاں زو سے اس نے عہد وفا کیا تھا۔ زو کو اس کی موت اور تدفین سے متعلق آخری خواہش کا علم ہوا تو وہ بہت روئی، تڑپی اور بے اختیار موت کی خواہش کرنے لگی۔ پھر شادی کا دن آ گیا۔ دلہن کو ڈولی میں ڈال کر بارات گھوڑوں والی بگھیوں اور ہارس ویگنوں کے ساتھ اپنی منزل کی طرف چلی۔ راستے میں بارات کو چانگ ٹنگ نہر کے اسی پل سے گزرنا تھا جس پر سے مٹی پانی میں بہاتے ہوئے اور زو اور لیانگ نے ہمیشہ ایک ساتھ رہنے کا عہد کیا تھا، اور جہاں اب مغربی کنارے پر لیانگ کی قبر تھی۔ جب بارات وہاں سے گزرنے لگی تو اچانک تیز کالی آندھی اور طوفان برق و بارہ نے ان کے قافلے کو روک دیا۔ ایسے میں اس پرانے پل کے اوپر سے گزرنا سخت خطرناک تھا۔ بارش تیز سے تیز تر ہوتی گئی۔ ان کا قافلہ عین لیانگ شامبو کی قبر کے پاس ٹھہر گیا۔ زو نے اپنے دولہے سے درخواست کی کہ اسے اس اکلوتی قبر پر دعا کرنے کی مہلت دی جائے۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ اس کے پرانے محبوب کی قبر ہے۔ وہ ایک قبر تھی، وہ لہٰذا اس نے تاکہ وہ قبر پر بارش رکنے کی دعا کر سکے، یہ سوچ کر اس نے اجازت دے دی۔ دلہا نے اس کی درخواست قبول کر لی۔ زو قبر کی پینتی آ کر آنکھیں بند کر کے کھڑی ہو گئی اور اپنے دل میں اس نے آسمانوں کے مالک سے دعا کی کہ مجھے لیانگ کے ساتھ قبر میں اکٹھا کر دے۔ سب لوگ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اچانک بجلی کوندی اور قبر پھٹ پڑی اور زو نے قبر میں چھلانگ لگا دی۔ ارد گرد کھڑے لوگ زو کو پکڑنے اور قبر سے نکالنے بھاگے، مگر وہاں نہ زو تھی نہ کوئی اور۔ قبر اچانک بند ہو گئی، تاہم قبر کے اوپر سے تتلیوں کا ایک جوڑا اڑتا ہوا نکلا اور آسمان کی طرف پرواز کر گیا۔
لوگوں کو فوراً پتہ چل گیا کہ یہ جو 2 تتلیاں اوپر اڑ کے جا رہی ہیں وہ زو اور لیانگ کی روحیں تھیں۔ صبح زی جیانگ کے شہر ننگ بو جہاں لیانگ مجسٹریٹ تھا، وہاں 35 ایکڑ رقبے پر محیط اس کے نام کا ایک شاندار کلچرل پارک ہے جس میں اس کے نام کا ایک مندر بھی قائم ہے، اور اس کی یادگاروں کو نمائشی شکل دے کر اس کا عجائب خانہ بھی بنا دیا گیا ہے۔ مثلاً ان کا پسندیدہ پل چونگ ٹنگ برج، جسے سپاؤز برج آپ کہتے ہیں، سپاؤز برج، دلہا دلہن کا پل، وہ کمرہ جہاں وہ اکثر بیٹھ کر باتیں کیا کرتے تھے، کوان ین ہال، کنجوگل لو پویلین، ڈریگن پویلین، تتلیوں کی شکل میں زو اور لیانگ کے مجسمے، کالج، لوٹس پانڈ، 3 سال تک کلاس فیلو وغیرہ وغیرہ۔ زو اور لیانگ سے وابستہ عجائبات کو دیکھنے کے لیے سالانہ لاکھوں لوگ اس کلچرل پارک کو وزٹ کرتے ہیں۔ یہ تھی آج کی کہانی لیانگ اور زو۔